हजरत सारा अलैहिस्सलाम के बतन से कोई औलाद ना थी। कुतुब में लिखा है कि हजरत सारा बांझ थी। हजरत सारा की दरख्वास्त और अल्लाह के हुक्म पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत हाजरा से निकाह फरमा लिया। फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ की, इलाही मुझे लायक औलाद दे दे। अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और बेटे की बशारत दी। जब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 86 साल थी और उनकी विलादत हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की विलादत से 13 साल पहले हुई थी। इस हिसाब से हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 99 साल थी। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हजरत सारा के दिल में रिश्क पैदा हुआ। इधर अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि आप हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को उस सरजमीन में छोड़ आए जहां बेआबो गया मैदान और खुश्क पहाड़ों के सिवा कुछ भी नहीं है। चुनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर उस जगह आए जहां आज काबा मुअज़्ज़मा है। यहाँ उस वक्त ना कोई आबादी थी, ना कोई चश्मा और ना दूर दूर तक पानी या आदमी का कोई निशान था। एक तोशादान में कुछ खजूरें और एक मश्क में पानी रखकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रवाना हुए। हजरत हाजरा ने फरियाद की, ऐ अल्लाह के नबी, इस सुनसान बयाबान में हमें बेयारो मददगार छोड़कर कहाँ जा रहे हैं। कई बार हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने पुकारा मगर आप अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया। आखिर में हजरत हाजरा ने सवाल किया कि आप इतना फरमा दीजिए कि आपने अपनी मर्जी से हमें यहाँ छोड़ा है या खुदावंद कुद्दूस के हुक्म से आपने ऐसा किया है। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ हाजरा, मैंने जो कुछ भी किया है अल्लाह के हुक्म से किया है। ये सुनकर हजरत हाजरा ने फरमाया, अब आप जाइए, मुझे यकीन कामिल है कि खुदावंद करीम मुझे और मेरे बच्चे को जाया नहीं फरमाएगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहाँ खड़े होकर अल्लाह से अपनी जोजा और बेटे के लिए दुआ फरमाई और मुल्क शाम वापस चले गए। चंद दिनों में खजूरें और पानी खत्म हो गया। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम पर भूख और प्यास का गलबा हुआ और उनके सीने में दूध खुश्क हो गया और बच्चा भी भूख और प्यास से तड़पने लगा। हजरत हाजरा ने पानी की तलाश में सफा और मरवा की पहाड़ियों के साथ चक्कर लगाए। अल्लाह को उनकी ये जुस्तजू इतनी पसंद आई कि उसे मनासिक हज में शामिल फरमा दिया। इसी वजह से लोग सफा और मरवा की सई करते हैं, यानी 7 चक्कर लगाते हैं। इधर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम प्यास की शिद्दत से एड़ियां रगड़ रगड़ कर रो रहे थे, यहाँ तक कि अल्लाह ने उनके कदम मुबारक की जगह खुश्क जमीन से चश्मा जमजम जारी फरमा दिया। उस पानी में दूध की खासियत थी, यह ग़िज़ा और पानी दोनों का काम करता था। चुनाचे यही जमजम का पानी पी पी कर हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जिंदा रहे। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम परवरिश पाते रहे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी वक्तन फवक्तन बुराक पर सवार होकर वहां तशरीफ लाते और अपनी जोजा और अपने बेटे से मुलाकात करते रहे। जब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 13 साल हुई और एक कौल के मुताबिक 7 बरस हुई, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 8 जुल्हज्जा की रात को ख्वाब देखा। कोई कहने वाला कह रहा है, अल्लाह तुझे ये बेटा ज़िबा करने का हुक्म देता है। सुबह उठकर आप अलैहिस्सलाम सोच विचार करते रहे कि ये हुक्म अल्लाह की तरफ से है या नहीं, इसलिए इस दिन को यौम तरविया यानी सोच विचार का दिन कहते हैं। अगली रात 9 जुल्हज्जा की रात फिर यही ख्वाब देखा। सुबह उठे तो पहचान लिया कि यह अल्लाह की तरफ से है। इसी वजह से 9 जुल्हज्जा के दिन को यौम अरफा यानी पहचान का दिन कहते हैं। फिर 10 जुल्हज्जा की रात फिर यही ख्वाब देखा। सुबह उठे तो बेटे को ज़िबा करने का पुख्ता इरादा फरमा लिया। इसी वजह से इस दिन को यौम नहर यानी ज़िबा करने का दिन कहते हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह ख्वाब मुल्क शाम में देखा था। ख्वाब देखने के बाद बुराक पर सवार होकर हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। हजरत हाजरा से फरमाया कि इस्माईल को तैयार कर दो कि दावत इल्लाह में जाना है। हजरत हाजरा ने बेटे को तैयार कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने छुरी ली और रस्सी ली और बेटे को लेकर जंगल की तरफ चल पड़े।
جب شیطان نے دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ذبح کرنے لے جا رہے ہیں تو شیطان نے قسم اٹھائی کہ باخدا میں آل ابراہیم میں سے کسی ایک کو فتنے میں ضرور ڈالوں گا۔ چنانچہ وہ انسانی شکل میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ کے پاس گیا اور کہنے لگا، تمہیں معلوم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام تمہارے بیٹے کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں۔ شیطان کہنے لگا، وہ اسے ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ فرمایا، بھلا وہ اسے کیوں ذبح کریں گے؟ شیطان نے جواب دیا کہ ان کا گمان ہے کہ ان کے رب نے انہیں اس کا حکم دیا ہے۔ تو حضرت ہاجرہ نے فرمایا، اگر انہیں رب نے حکم دیا ہے تو اچھی بات ہے کہ وہ اپنے رب کی اطاعت کریں گے۔ شیطان یہاں سے نامراد ہو کر بیٹے کے پاس آیا جو اپنے والد کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے اور کہنے لگا، تمہیں معلوم ہے تمہارے والد تمہیں کہاں لے جا رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں۔ شیطان کہنے لگا، وہ تمہیں ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، بھلا وہ مجھے کیوں ذبح کریں گے؟ شیطان کہنے لگا، ان کا گمان ہے کہ ان کے رب نے انہیں اس کا حکم دیا ہے۔ تو پھر انہوں نے فرمایا، اگر اللہ نے حکم دیا ہے تو وہ ضرور پورا کریں، رب کے حکم کے آگے سر تسلیم خم ہے۔ شیطان یہاں سے بھی مایوس ہو کر جلدی سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف آیا اور کہنے لگا، بیٹے کو کہاں لے جا رہے ہو؟ میرا گمان ہے کہ شیطان نے تمہارے خواب میں آ کر تمہیں بیٹا ذبح کرنے کا کہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہچان گئے کہ یہ شیطان ہے تو انہوں نے فرمایا، مجھ سے دور ہو جا اے اللہ کے دشمن، اللہ کی قسم میں اپنے رب کا حکم ضرور پورا کروں گا۔ شیطان ان بزرگ ہستیوں کو نہ ورغلا سکا۔ حضرت سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کے ذبح کرنے کا حکم ہوا تو جب وہ بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے تھے تو شیطان نے جمرات العقبہ کے پاس رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری تو وہ بھاگ گیا۔ اس کے بعد جمرات الوسطیٰ کے پاس رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر اسے 7 کنکریاں ماری اور وہ بھاگ گیا۔ پھر جمرات الآخری کے پاس رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر اسے 7 کنکریاں ماری تو وہ پھر سے بھاگ گیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا حکم پورا کیا۔ آج بھی حاجی اس سنت ابراہیمی پر عمل کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بیٹے کو لے کر منا کے میدان میں پہنچے تو انہیں آنے کا مقصد بیان کیا۔ قرآن مجید میں ہے، کہا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے، میں تجھے ذبح کرتا ہوں۔ فرما بردار بیٹے نے کیا خوب جواب دیا، کہا، اے میرے باپ، کیجئے جس بات کا آپ کو حکم ہوتا ہے، خدا نے چاہا تو قریب ہے کہ آپ مجھے صابر پائیں گے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس وقت اپنے والد ماجد سے چند گزارشات کی۔ عرض کیا، اے میرے والد محترم، مجھے پہلے رسی میں اچھی طرح باندھ لیجئے تاکہ میں مضطرب نہ ہوں اور تڑپنے نہ لگوں۔ اپنے کپڑوں کو مجھ سے بچائیں کہ ان پر میرے خون کے چھینٹے نہ پڑیں کہ جب میری والدہ خون آلود کپڑے دیکھیں گی تو وہ غمزدہ ہوں گی۔ چھری کو خوب تیز کر لیجئے اور تیزی سے میرے گلے پر پھیر دیجئے تاکہ اس کی برداشت مجھ پر آسان ہو جائے، کیونکہ موت شدید اور سخت ہے۔ میری والدہ کو میرا سلام پہنچا دیجئے گا۔ اگر آپ مناسب خیال فرمائیں تو میری قمیض میری امی کو دے دیجئے گا، ہو سکتا ہے یہ چیز ان پر میرا معاملہ آسان کر دے، انہیں اس سے تسکین ملے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بیٹے، اللہ کا حکم پورا کرنے میں تو میرا بہترین مددگار ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو گلے لگایا، بوسہ دیا، بیٹے کو باندھا اور دونوں بے اختیار رونے لگے۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری رکھ دی۔ آپ علیہ السلام نے عرض کیا، والد محترم، میرا چہرہ نیچے کر دیجئے، کیونکہ آپ کی نظر میرے چہرے پر پڑے گی تو آپ کو مجھ پر رحم آئے گا اور یہ بات آپ کے اور اللہ کے حکم کے درمیان حائل ہوگی۔ لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، پھر چھری ان کی گردن پر رکھ دی۔ ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گلے پر چھری چلائی تو اللہ کی طرف سے تانبے کا ٹکڑا درمیان میں حائل ہو گیا، جس کی وجہ سے چھری نے عمل نہیں کیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر دوبارہ سے چھری چلائی، تب بھی چھری نے عمل نہیں کیا۔ تیسری بار پھر سے چھری چلائی تو اس وقت ندا آئی، اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا تو بیٹا ذبح نہ ہوا تھا، اس کی جگہ پر مینڈھا موجود تھا۔
روایت میں ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کرنے کے لیے چھری پھیری تو حضرت جبریل علیہ السلام نے فوراً حاضر ہو کر کہا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل ذبی اللہ نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے کہا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ان بزرگ ہستیوں کی اس سنت کو بھی باقی رکھا گیا۔